فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ اپنے بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے تو اسے گناہ سے بچا لیتا ہے. پلیز سبسکرائب 9 نیوز HD اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. تھینکس.